میں سوچ رہا تھا کہ آپ پھر ایک دفعہ قرآن مجید ہاتھ میں لے کے آئیں گے لیکن آپ کے ہاتھ میں قرآن مجید نہیں ہے آج فائل ہے پہلے قرآن مجید ہاتھ میں لے کے رانا ثناء اللہ صاحب پریس کانفرنس کرتے ہیں اگر کوئی آدمی قسم کھائے تو صرف اور صرف اللہ کے نام کی کھائے یہ شکر ہے کہ اللہ کے فضل سے قرآن مجید کی یاد آئی ہاتھ میں لے کے پھر رہے ہیں میں اگر غلط کہہ رہا ہوں تو اللہ کا قہر اور غضب میرے اوپر نازل ہو رانا صاحب قرآن مجید ہاتھ میں پکڑنا اس کو پڑھنا اس پر عمل کرنا بہت ضروری ہے اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو اللہ کا قہر اور غضب میرے اوپر نازل ہو آج میں ان سے سوال پوچھتا ہوں رانا صاحب بھئی کیا معاملہ ہے آپ مختلف ہیلے حرب استعمال کر کے 7 ماہ سے ٹرائل شروع نہیں کر رہے یہ میرے بھائی کہہ رہے ہیں جی ٹرائل فیس کریں ٹرائل فیس کریں آپ نے پچھلے 7 ماہ میں مختلف ہیلے بہانے بنائے او بھئی 7 ماہ سے ٹرائل سے بھاگ کیوں رہے ہیں آپ میں یہ کہتا ہوں کہ اس مقدمے میں کوئی تفتیش کوئی انکوائری نہیں ہوئی اگر آپ بے گناہ ہیں اگر آپ معصوم ہیں تو ٹرائل شروع ہونے دیں میں 6 ماہ جیل میں رہا ہوں آپ میرے آنریبل کالیگ ہیں شہریار افریدی کو اپنی بات پہ یقین ہے کسی بھی جگہ پہ میں نے قسم کھائی ہو جو چور کی سزا ہو میری سزا اگر میں غلط ہوں تو اللہ کا قہر اور غضب میرے اوپر نازل ہو میں نے یا پرائم منسٹر نے ہم نے ان کے خلاف سازش کی ہے تو مجھے مرتے وقت اللہ کلمہ نصیب نہ کرے میرا اللہ جو ہے وہ تمہارے اور میرے درمیان انصاف کر دے گا انشاءاللہ رانا صاحب قرآن مجید سے عمل کرنا سیکھیں اگر آپ حق پر ہیں عدالت میں جائیں مردوں کی طرح عدالت میں مقابلہ کریں میرا اللہ تیرے تمہارے اور میرے درمیان انصاف کر دے گا آج رانا صاحب آج ایوان میں آج اس بات کو آج منتقی انجام تک پہنچاتے ہیں قرآن پاک بھی یہاں پہ منگوایا جا سکتا ہے یا منگوا لیں رانا صاحب قرآن مجید سے عمل کرنا سیکھیں قرآن پاک منگوا لیں یہ لیفٹ رائٹ آئے بائیں شائیں نہ دیکھیں اگر میں یہ غلط کہوں تو اللہ کا قہر اور غضب میرے اوپر نازل ہو آپ بھاگے نا حکومت اور منسٹری آپ کو بھاگنے نہیں دے گی انشاءاللہ میرا اللہ ان کے اور میرے درمیان انشاءاللہ تعالیٰ انصاف کر دے گا رانا صاحب ہم ڈرنے والے نہیں ہیں ایک منٹ قرآن پاک اللہ کی کتاب کو یہ جو ہنس رہے ہیں یہ اسی طرح حضرت جیسے مٹھائیاں تقسیم کی گئی تھی سپریم کورٹ کے باہر نواز شریف کے بارے میں ہنس لو جتنا ہنس رہے ہیں حقیقت آئے گی آپ کے اپنے ممبران ذات کے مجھے تبکی دیتے ہیں کہ نر کے بچے ہو میں نر کا بچہ نہیں ہوں نر کے بچے وہ ہیں جو ظالموں کے آگے کھڑے ہوتے ہیں ہم کیفر کردار تک پہنچائیں گے ریڈ مائی آئیز رانا صاحب ٹرائل شروع کریں تاکہ دودھ اور دودھ پانی کا پانی ہو جائے پاکستان زندہ باد تھینک یو